الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لأواه إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم سبحان الله سورہ ہود کا درس قرآن سننے سنانے کی ہمیں سعادت نصیب ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا پاک کلام پڑھنے کی سننے کی سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آپ نے احادیث کریمات میں
علماء اکرام سے سنا ہوگا کہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو اللہ کے فرشتے بھی اس کو سننے کے لیے زمین پر تشریف لایا کرتے ہیں. سبحان اللہ. یہ احادیث کریمات میں واقعات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ہیں. اب علماء فرماتے ہیں کہ صحابہ میں بہت خوش آواز خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے والے وہ حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ اتنا خوبصورت قرآن پڑھتے تھے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح حضرت داود علیہ السلام کو اللہ تعالی نے لحن خاص لحن داودی سے اور مزمار داودی سے نوازا تھا. مزامیر آپ سنتے ہیں, مزامیر داودی سے جس طرح اللہ تعالی نے حضرت داود علیہ السلام کو نوازا تھا, اسی طرح میرے امتیوں میں سے ابو موسیٰ کو حضور نے وہ لحن داودی اور مزمار داودی عطا فرمایا ہے. مزمار یہ وہ ایک آلہ ہوتا ہے جس کو ہم بینسری کہتے ہیں, عربی میں اس کو مزمار کہتے ہیں, اور اس کی پلورل جمع ہے مزامیر. حضور نبی کریم رحمہ الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے موسیقی کے یہ جو آلات ہیں ان میں سے جو مزامیر ہے نا, اس کا نام لے کر حضور نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر مزامیر اللہ نے حرام کیا ہے, یعنی بینسری بجانا. وہ جو ایک ہوتی ہے جس میں وہ چھوٹے چھوٹے سوراخ نکلے ہوتے ہیں اور منہ کے ساتھ یعنی یہاں رکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس کے اندر پھونک مارتے ہیں خاص سٹائل سے, اس میں سے آواز پیدا ہوتی ہے, جس کو ہم اپنی زبان میں بینسری کہتے ہیں. تو عربی میں اس کو مزمار کہتے ہیں جس کی پلورل ہے مزامیر. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے میرے کچھ امتی ہیں ان میں سے ایک ابو موسیٰ اشعری وہ ہیں جن کو اللہ نے وہ قرآن پڑھنے میں جو آواز کی ایک سر ہے یہ مزمار اللہ نے میرے اس امتی ابو موسیٰ کو عطا فرمایا. اب یہاں کچھ علماء کچھ حضرات نے جب یہ مزامیر کی سنانا حدیث کریمہ میں حضور نے اس کو حرام قرار دیا ہے, اب اس پر وہ ساری موسیقی کو کہتے ہیں کہ یہ حرام ہے. ممکن ہے آپ نے یہ سنی ہوگی, بعض اوقات یہ بات ہوتی ہے جی قوالی حرام ہے یا حلال ہے. قوالی ہے صرف قول زبان سے کہنے والی کوئی شے, وہ علیحدہ چیز ہے. یہاں بات ہو رہی ہے موسیقی کی, تو یہاں میں نے آپ کے اس حوالے سے عرض کرنا ہے کہ عربی زبان میں منہ سے بجائے جانے والے آلات کو مزمار کہتے ہیں اور ہاتھ سے بجانے والے آلات کو مدراب کہتے ہیں. میم دواد را الف با, مدراب اور منہ سے بجانے والوں کو مزمار کہتے ہیں. اب اس کا امتیاز کرنا بڑا ضروری ہے, ورنہ حضور کی ساری امت کو لوگ سمجھیں گے یہ حرام ہی کر رہے ہیں, یہ پیروں کے درباروں پر حرام ہو رہا ہے, یہ بازاروں میں حرام, اور اس بات کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. مدراب دواد را با اور پہلا میم ہے, مدراب یہ ایک لفظ ہے درب, ضرب جس کو ہم کہتے ہیں, ضرب عربی زبان میں جس کو کہتے ہیں وہ اور ہے, اور جو ہم اپنی زبان میں ضرب تقسیم کہتے ہیں وہ اور ہے. تو میں عربی کے جو ضرب ہے اس کی بات کر رہا ہوں. اس کا مطلب ہوتا ہے ہاتھ سے کسی شے کو مارنا, یہ اس کو کہتے ہیں ضرب. اور وہ آواز جو اس ہاتھ کے مارنے سے پیدا ہوتی ہے اس عمل کو کہتے ہیں مدراب, وہ آلہ وہ انسٹرومنٹ جس سے ہاتھ کے ساتھ کوئی شے بجائی جائے اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں مدراب, اور جو منہ سے بجائی جائے اس کو کہتے ہیں مزمار. اب مدراب یہ سنگولر ہے ایک, اور اس کی جمع ہوئی مداریب,
اور دوسرا ہے مزمار، اس کی جمع ہے مزامیر. یہ جو آپ سنتے ہیں نا مزامیر حرام ہے جی اسلام میں، تو یہ پیروں کے درباروں پر کیا ہو رہا ہے؟ اللہ کے بندے اس بات کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ جو دف ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں یہ بجتا تھا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دف سنا، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سنا، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ دف بجایا گیا. تو یہ کیا ہے؟ ہاتھ سے بجایا جانے والا. اب موسیقی کی دو قسمیں ہو گئی جی، ایک ہے ہاتھ سے بجایا جانے والا، دوسرا ہے منہ سے بجایا جانے والا. ہاتھ سے بجانے والا شریعت میں جائز ہے، منہ سے بجانے والا اعلیٰ شریعت مطہرہ میں حرام ہے. اس بات کا لحاظ رکھنا بڑا ضروری ہے. اب یہاں جو باجے مثلا ہارمونیم ہے، میں نے وہ قوالی کی بات نہیں چھیڑنی چونکہ یہاں وہ ایک بات چلی تھی صحابہ کی، اسی میں نے آپ کے سامنے سوچا کہ چلو یہ بات عرض کر دوں، ابھی میرے ذہن میں آئی ہے. کیونکہ امتی کو کوئی بہانہ لگا کر جنت کی طرف لے جانا بہتر ہے بجائے اس کے کوئی بہانہ لگا کر اس کو جہنم میں لے جائے. امتی کو حضور کو خوشی کس میں ہے؟ میرا کوئی امتی جنت میں چلا جائے، میرے امتی جنت میں چل جائے، حضور کو خوشی اس میں ہے. اور اگر کوئی بندہ امت کو جہنم کی طرح دھکیلنے کی کوشش میں لگا ہو تو حضور کو یہ بات پسند نہیں ہے. اس لیے امت کے وہ اعمال جن میں کوئی جائز صورت نکلتی ہے کہ ان کو جہنم سے بچایا جائے، تو امت کو جہنم سے بچانے کی طرف کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ جہنم کی طرف لے جانے کے لیے فتوے دینے چاہیے. کیونکہ حضور کو احساس ہے اچھا تم نے میری امتی کو جہنم ہی بنا دیا ہے، اس بات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ان میں کچھ ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں. اب یہاں جس کو مزمار داودی عطا کیا گیا ہے، لحن داودی بھی اس کو کہتے ہیں، تو ایسے بندے کو چاہیے یہ تھا کہ فرشتے آسمانوں سے صرف حضرت ابو موسیٰ اشعری کا قرآن سننے آتے. اب وہ قرآن پڑھ رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اچانک حضور قرآن سن رہے تھے تو ابو موسیٰ اشعری کی نظر حضور پر پڑی تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ؟ حضور نے فرمایا ہاں میں قرآن سن رہا ہوں تیرا. تو وہ کہتے یا رسول اللہ اگر مجھے پتا ہوتا نا آپ میرا قرآن سن رہے ہیں تو میں اور زیادہ سجا کے خوبصورت بنا کے پڑھتا. جن اعمال میں ریاکاری پائی جاتی ہے، یہ دکھلاوا کرتے ہیں جی، یہ سر لگا کر دکھلاوا کرتے ہیں، یہ کام سر لگا کر قرآن پڑھنے کا عمل خوبصورت وہ ہے جس کی صحابی خواہش کرتا ہے حضور اگر مجھے پتا ہوتا تو میں قرآن کو اور سجا کے پڑھتا. دنیا داری کے یہ گانے گیت سنگیت یہ علیحدہ چیز ہے، ان کی بات نہیں ہے. شریعت مطہرہ نے ان کو حرام قرار دیا ہے کہ وہ حرام کے کام ہیں. رہ گیا اللہ کے محبوبوں کی تعریفیں، خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں، تو یہ بات محبوب ہے نا محبوب نہیں ہے. یہ نہیں کہ اس کو نفر کے لیے جی یہ ویسے لوگوں نے ڈھونگا چاہ رکھا ہے. اب یہاں حضور نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن صحابہ کا قرآن سننے کے لیے آسمانوں سے فرشتے آتے ہیں وہ اتنے سریلے صحابی نہیں ہیں، عام صحابہ ہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر تو پڑھتا رہتا، وہ حدیث آپ نے سنی اسی میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا، اگر تو پڑھتا رہتا تو وہ آسمانوں سے فرشتے اسی طریقے سے صبح تک یوں چمکتے ہوئے لائنوں کی نظر آتی اور پورے مدینے والے دیکھتے کہ وہ دیکھو فرشتوں کی لائن لگی. سبحان اللہ. اب یہاں کل ایک سوال یہ ہوا کہ جی یہاں ایک بندہ پڑھتا ہے کلام، کرتا ہے دم، مارتا ہے پھونک، تو کہتا ہے جی میرے پھونک سے درد ٹھیک ہو جاتی ہے. یہ ایک مسئلہ آیا ابھی، وہ چند ہفتوں کے بعد ایک پروگرام آنے والا ہے، میں بات اس کے متعلق تھی. تو ہوا یہ کہ میں نے اس کو عرض کیا، بات یہ ہے جی کہ آپ کو اس میں کیا مسئلہ ہے؟ نہیں جی لاؤڈ سپیکر میں پھونک مارنے سے کیا اس کی شفا وہامو ہو جاتی ہے؟ تو میں نے کہا اللہ کے بندے قرآن یہ اللہ کا کلام ہے، نہ اس کے سامنے کوئی مکان حجاب اور پردہ بن سکتا ہے نہ کوئی پہاڑ بن سکتا ہے. یہ تو نور ہے، ہر شے کو چیرتا پھاڑتا ہوا وہاں تک جاتا ہے جہاں تک بندہ پڑھنے والا نیت کر رہا ہے.
يعني لوگوں کی بڑی عجیب سوچ ہے جی. اچھا یہ تو میں نے وہاں اس کو یہ مثال دی, دیکھو صحابی ہے گھر کے اندر قرآن پڑھ رہا ہے, آسمان کے فرشتے, آسمان کتنا موٹا ہے, پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک کتنا فاصلہ ہے, تو یہ قرآن وہاں تک جا رہا ہے اور فرشتے اس کو سن کر اللہ کی اجازت سے زمین پر سننے کے لیے آ رہے ہیں. یہ دنیا میں اچھا جی حضور نبی کریم رفع الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر میں درد ہوئی تو حضور نے فرمایا عائشہ اپنا دایاں ہاتھ میرے سر پر رکھو, اور حضور نے وہ دعا بتائی کہ یہ پڑھو. اچھا وہ فرماتے ہیں میں نے سوچا میرا ہاتھ اس میں کیا برکت ہے, میں نے حضور کا ہی ہاتھ پکڑا اور حضور کے سر پر پھیرنا شروع کر دیا اور وہ کلام پڑھنا شروع کر دی, تو حضور نے فرمایا عائشہ یہ کیا کر رہی ہو؟ یا رسول اللہ برکت تو تیرے قدموں میں ہے, تیرے ہاتھ میں, میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس لیے میں نے سوچا میں تیرا ہی ہاتھ پھیروں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا جی آج درد کہاں ہوتی ہے جی؟ چمڑے میں ہوتی ہے, یہ اوپر درد کہاں ہوتی ہے؟ سر کے اندر ہوتی ہے. تو نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے تو جو درد اس چمڑے کو آگے آگے جہاں درد ہے وہاں تک پہنچ جاتی ہے تو اگر لاؤڈ سپیکر کے تھرو جائے تو کیوں نہیں پہنچے گی؟ یہ لوگوں نے بڑے عجیب بچتا کہ یہ جو سلسلہ ہے نا اللہ کے کلام کی برکات کا یہ ختم ہو جائے, اس کو لوگ کہ یہ مذاق ہی بنا ہوا ہے. تو صحابہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قرآن پڑھتے ہیں تو اب اللہ نے ہمیں یہ سعادت بخشی ہے, اللہ ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائے اور یہ جاری رہے گی. اب یہ جاری تب ہی رہے گی اگر تو اکیلا پڑھنا ہو, تو میں وہاں لائبریری میں بھی پڑھ رہا تھا, اس لیے احباب کا یہاں آنا تاکہ میں انہیں سناؤں اور ان کے سننے کی بھی مجھے سعادت اور ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. کوشش کیا کریں احباب کو لے آئیں. لنگر شریف کا الحمدللہ وسیع انتظام ہوتا ہے, تو اس میں اب یہ جو سیٹرڈے آ رہا ہے, کل جمعہ ہے پرسوں سیٹرڈے ہے, تو ہم نے کوئی اشتہار دیا نہیں, ہماری عادت اور معمول بھی نہیں ہے اور اتنی محنت بھی ہم نہیں کرتے اگر کہ ہمیں کرنی چاہیے. ہم نے کوئی اشتہار وغیرہ ابھی تک نہیں بنایا, وہ ڈیزائن ہو رہا ہے, پتہ کس دن پہنچے گا. تو سیٹرڈے کو انشاءاللہ عصر کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک ہماری سالانہ پنجتن پاک کانفرنس ہوتی تھی, اور وہ ہے 20 صفر کو, سفر کا مہینہ چاند کا محرم شریف کے بعد آتا ہے, تو اس کی 20 تاریخ کو. اور یہ دن وہ ہے جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت یزید کے قید خانوں سے نکل کر مدینہ مرورہ جاتے ہوئے راستے میں کربلا معلہ میں رکے, اس میدان میں جہاں شہداء کربلا رضوان اللہ علیہ مجمعین کو شہادتیں نصیب ہوئی تھیں, وہاں وہ دعائیں مانگتے رہے, اللہ کا کلام پڑھتے رہے. تو یہ اتنا ضروری ہے, دیکھو نا جی حضور کی اہل بیت کی سنت, باقی سنتے ڈھونڈتے رہے ہم, لیکن یہ سنت تو قائم ہے نا کہ کربلا کے میدان میں 20 صفر کو اہل بیت کا سارا خاندان اہل بیت کے اس شہداء کے جہاں ان کا مقام تھا کربلا کا میدان, وہاں حاضر ہوئے, وہاں انہوں نے کلمات طیبات پڑھے. تو میں نے یہ سلسلہ شروع کر رکھا ہے بڑی دیر سے الحمدللہ کہ 20 صفر کو ہم ایک کانفرنس کرتے ہیں, نعت خوان آتے ہیں, علماء کرام بیان کرتے ہیں, ناصری ہوتی ہے, تلاوت ہوتی ہے, اور آخر میں لنگر سی پیش کیا جاتا ہے. تو یہ سیٹرڈے کو 20 صفر آ رہی ہے, انشاءاللہ ہم عصر کی نماز سے لے کر عشاء تک یہ روٹین رہے گی. اس میں علماء کرام نعت خوان جو ہمیں نصیب ہوئے, تو میں امید کرتا ہوں آپ حضرات بھی ضرور تشریف لائیں. اگر یہ سیٹرڈے کو پروگرام مختلف سلطان بابو ٹرسٹ میں بھی پروگرام ہے, لیکن میں نے کیونکہ وہ سفر کی 20 کی نسبت سے رکھا تھا, کچھ دوستوں نے مشورہ دیا جی آپ ایک دن آگے کر لیں, میں نے کہا جی 20 سفر تو گزر جائے گی, آگے کریں گے تو کیا مطلب ہوا. بہرحال رب العالمین جل جلالہ اپنے محبوبوں کی یادوں کو ہمیں منانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آج کے اس درس پاک میں ہے. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر تک ہی ہم پہنچیں گے, تو انشاءاللہ آئندہ درس میں ہم حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر کریں گے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر یہاں رب العالمین جل جلالہ بیان فرما رہے ہیں. پیچھے حضرت صالح علیہ السلام کا تھا, حضرت ہود علیہ السلام کا تھا, اور پیچھے چلتے چلتے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا, نوح علیہ السلام کا تفصیل کے ساتھ رب العالمین جل جلالہ بیان کیا, اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی, محبوب جو ہمارے ہیں, جو ہمارے لیے کچھ کیا کرتے ہیں, ہم ان کو عزتیں بھی دیتے ہیں اور برکتیں بھی عطا کرتے ہیں. یہاں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا,
جب ہمارے رسول ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشخبری دینے کے لیے آئے تو انہوں نے وہاں آ کر ابراہیم علیہ السلام کو سلام کہا. خوشخبری دینے کے لیے کس چیز کی آئے جی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بیوی حضرت سارہ ہیں اور یہ پہلی بیوی ہیں, اور دوسری بیوی ہے حضرت ہاجرہ. تو چونکہ ان کا ذکر یہاں ہوگا اس لیے, پیچھے ایک اور بیوی بھی تھی جس سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے تھے. یہ جو مدائن اور مدین اب وہ مقامات کی جو سنتے ہیں نا, اصل میں یہ انہی کی ساری اولاد آباد تھی یہاں. تو ان کے نام تھے یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تیسری بیوی سے. تو یہاں حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کوئی اولاد نہ تھی, پہلے بی بی حاضرہ سلام اللہ علیہا کی بھی اولاد نہ تھی. رب العالمین جل جلالہ کی بارگاہ میں ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, اللہ نے دعا قبول فرما لی, اور پہلے حضرت بی بی حاضرہ سلام اللہ علیہا کو اللہ نے بیٹا دیا, اس کا نام ہے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام. دوسری بیوی جن کا ذکر قرآن نے یہاں ان آیات کریمات میں بیان کیا, ان کا نام ہے حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اور ان کے بیٹے کا نام ہے حضرت اسحاق علیہ السلام. یہ دو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے دونوں نبی ہوئے ہیں. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام وہ نبی ہیں جن کی اولاد سے صرف آقا نامدار مدنی تاجر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہوئے. حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے 14,000 نبی پیدا ہوئے, سبحان اللہ, ٹوٹل ہے 124,000 یا اس سے کچھ کم, اور ان میں سے 3 نبی اور رسول جو ہے ان کی ٹوٹل تعداد 313 ہے. اب یہ ہر رسول نبی ہوتا ہے, ہر نبی رسول نہیں ہوتا. نبی وہ جس کو رب العالمین جل جلالہ نے اپنا پیغام, اپنا علم, اپنی خاص نبوت کی شان عطا فرما رکھی ہو, لیکن رسول وہ جس کو پوری ڈیوٹی دے کر اللہ نے اپنا احکام پہنچانے کے لیے ذمہ داری دے کر بھیجا ہوتا ہے اس کو رسول کہتے ہیں. 313 ہے رسول. نبی جو ہیں ان کی تعداد میں نے عرض کیا, ٹوٹل ملا کر رسولوں کو یہ 313 بنتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کی اولاد سے صرف حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہوئے, جو خاتم النبیین ہیں, آخری نبی ہیں. حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے 14,000. اب قرآن کہہ رہا ہے, یہ سارے اگر دیکھیں نا تو ان میں زیادہ تر اللہ کا قرآن فرماتا ہے وَيَقْتُلُونَ النَّبِيَّ.